تمہیں خانے کی چابی دے دے. ایک کہتا ہے کہ جھوم برابر جھوم شرابی, اور دوسرا کہتا ہے میں شرابی میں شرابی, اور تیسرا کہتا ہے چھوڑ دے بنا چھوڑ شرابی. اسی عنوان سے ایک پینے والا اپنے تخیلات بیان کرتا ہے. کبھی ٹھہرا بھی پیتے ہیں کبھی وسکی بھی پیتے ہیں, کبھی ٹھہرا بھی پیتے ہیں کبھی وسکی بھی پیتے ہیں, اگر مل جائے ہمیں پھوکٹ کی تو ہم مٹکا بھی پیتے ہیں. مجھے تھانے پکڑ کر لے چلے جب وہ پولیس والے, اے مجھے تھانے پکڑ کر لے چلے جب وہ پولیس والے, تو میں کہتا رہ گیا ٹھہرو میرے ابا بھی پیتے ہیں. خیال کر کے محبت سے ڈر گیا ہوتا, اگر شراب نہ ملتی تو مر گیا ہوتا. اس لیے کہنا ہے کہ ایک رند کو مر کر بھی رہی فکر شراب, ایک رند کو مر کر بھی رہی فکر شراب. کہتا ہے کہ وہ شیشہ وہ پیمانہ کہاں ہے, کہتا ہے کہ وہ شیشہ وہ پیمانہ کہاں ہے. جنت میں تو لے آئے ہو مجھ کو اے فرشتو, لیکن یہ بتا دو یہاں میں خانہ کہاں ہے. بوتل سے پلانا تھا نگاہوں سے پلا دی, تاکہ آج نہ میں رنگ گلابی دے دے, میں نہیں دیتا تو میں خانے کی چابی دے دے. اس لیے کہنا ہے کہ معلوم جب ہوا کہ میں نام ہے حرام, معلوم جب ہوا کہ میں نام ہے حرام, اللہ میاں کا نام لیا اور پی گئے تو وسکی ہو یا انگوری. وسکی ہو یا انگوری ہے پینا بہت ضروری, وسکی ہو یا انگوری ہے پینا بہت ضروری, بن پیے چین نہیں آئے, بن پیے چین نہیں آئے. پینے والا وہ پیو چاہے لوٹا تک بک جائے, وسکی ہو یا انگوری ہے پینا بہت ضروری, بن پیے چین نہیں آئے. لیکن جب پینے کو نہیں ملتی, جب پینے
और सुबह से दोपहर होती है, दोपहर से शाम और शाम से रात जब होती है, तो चाचा भतीजे क्या कहते हैं? आधी रात को भतीजे पहुंच गए मेहमान, आधी रात को चचा भतीजे पहुंच गए मेहमान, आधी रात को चचा भतीजे पहुंच गए मेहमान, आधी रात को चचा भतीजे पहुंच गए होती है फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास। तो थर्ड क्लास का पीने वाला क्या कहता है?
पीने वालों की आवाज ही आती है, क्या आती है, अरे बूढ़े बाबा अगर पिए तो वापस आए जवानी, बूढ़े बाबा अगर पिए तो वापस आए जवानी, you